बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं राय साकिब डिजिटल मीडिया। और अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। वीडियो पसंद आए, इन्फॉर्मेशन पसंद आए तो उसको शेयर भी कर दीजिएगा। नाज़रीन, पॉलिटिकल सिचुएशन पंजाब की हर गुजरते सेकंड बदल रही है आजकल। मैं सिंध वाले इलेक्शन पे तो काफ़ी बात कर चुका हूँ पहले भी। कुछ मज़ीद इन्फॉर्मेशन है वो भी आप तक पहुँचा देता हूँ इस वीलॉग में। लेकिन इंपॉर्टेंट खबर इस वीलॉग में ये है कि चौधरीज़ की लॉटरी निकल आई है। और वो चौधरीज़ की लॉटरी निकलने का तरीके इंसाफ को फ़ायदा क्या क्या और नुकसान क्या क्या और लॉटरी निकली क्या है, मैं वो आपको इस वीलॉग के अंदर थोड़ा सा आपके सामने रख दूँ। अब से कुछ देर पहले परवेज इलाही साहब ने टीवी पे बताया कि जी हम सोच रहे हैं, हो सकता है हम जम हो जाएं तरीके इंसाफ के अंदर, और कल हमने अपनी पार्टी का इजलास बुलाया हुआ है, कल हमारे एमपीएस आएंगे तो हम मुशावरत के बाद फैसला करेंगे। लेकिन मैं अपने ज़राए से, काफली के ज़राए और तहरीक इंसाफ के ज़राए, दोनों से बात करने के बाद आपको कंफर्म कर सकता हूं कि कल परवेज इलाही साहब अनाउंस कर देंगे कि काफली को जम कर दिया गया तहरीक इंसाफ के अंदर। बज़ाहिर उन्होंने आगे मोनस साहब को रखा कि मोनस इलाही साहब चाहते हैं, उनकी ख्वाहिश है कि हम काफली को तहरीक इंसाफ के अंदर जम कर दें। मोनस साहब को आगे क्यों रखा जाता है हर चीज़ के अंदर, मैं उसकी वजह भी आपको आज बताता हूँ। अब काफली को जो जम किया गया आज भी अंडर डिस्कशन किया आया है ज़मान पाक में। मेरी इंफॉर्मेशन ये है कि आज भी ये टॉपिक अंडर डिस्कशन रहा है। अब इसके साथ एक टास्क भी दिया गया है परवेज इलाही साहब को, और वो टास्क ये है कि आपने जो बड़े ख़ानदान हैं सियासी पंजाब के, उन तमाम ख़ानदानों को यकजा करना है, तहरीक इंसाफ के अंदर लेके आना है, और जो तहरीक इंसाफ के अंदर हैं उनकी जो रिजर्वेशंस या कोई नाराज़गियाँ हैं उनको ख़त्म करने में चौधरी साहब आपने किरदार अदा करना है। ये बड़े चौधरी साहब की ड्यूटी लगाई गई है परवेज इलाही साहब की, और ये ड्यूटी वो बड़े अच्छे तरीके से सर अंजाम देंगे, दैट आई कैन टेल यू। अब आगे चलिए तो मोनस इलाही साहब की भी ड्यूटी लगाई जाएगी एक विद इन डेज। आने वाले चंद दिनों में आप देखेंगे कि मोनस इलाही साहब की भी एक ड्यूटी लगाई जाएगी, और जो अभी तक की इत्तलात हैं वो ड्यूटी कुछ इस किस्म की होगी कि पंजाब के इलेक्शन के अंदर कोई अहम ओहदा या अहम ड्यूटी लगाई जाएगी मोनस इलाही साहब की। मैं फिर से कहता हूँ, परवेज इलाही साहब की ड्यूटी लगाई गई है कि आपने पंजाब के जो सियासी खानदान है, पुराने पॉलिटिकल खानदान है, जिनको आसान जुबान में हम माजी के अंदर इलेक्टेबल्स का नाम देते आए हैं, आपने उनको इकट्ठे रखना है, पीटीए में वापस लेके आना है, रागिब करना है जो कि नाराज है, और जो पीटीए में होते हुए जो कि कॉम्प्लिकेशन है कहीं पर आपने वो सारी सॉर्ट आउट करवानी है। बहुत सारे इजला के अंदर एमएनएज और एमपीएस, पीटीए के अपने एमएनएज और एमपीएस के अंदर बहुत ज़्यादा इख्तलाफात हो गए थे। टाइम आया था बुज़दार साहब के गवर्नमेंट में, तो आपने वो तमाम इख्तलाफात जो है वो दूर करने हैं। ये ड्यूटी बड़े चौधरी साहब की लगी है। और मोनस साहब को कैंपेन के अंदर, पंजाब के इलेक्शन के अंदर जो अब होने जा रहे हैं जनरल इलेक्शन पंजाब के अंदर, इनके अंदर मेरी इंफॉर्मेशन ये है कि मोनस इलाही साहब को कोई अहम ओहदा दिया जाएगा या अहम जिम्मेदारी दी जाएगी तहरीक इंसाफ की जानिब से। फैसला तकरीबन हो चुका है। कल चौधरी साहब ने जो अपने एमपीएस को बुलाया हुआ जौहरलाही रोड के ऊपर, जौहरलाही हाउस में, वहाँ पर उनको बताया जाना है, पार्टी लीडर तो चौधरी साहबान ही है ना, सो इन्होंने बताना है कि जी हमने ये फैसला किया है कि आप लोगों को कोई एतराज़ है दसो। तो चौधरीਆਂ ਦੇ ਅੱਗੇ एतराज़ किसी को की होना है, काफली के 10 एमपीएस चो 9 एमपी जो किसी ने की साजिद भट्टी साहब ने, हाफिज अमार साहब ने, बसमा रियाज साहब है, इन्हों चो किसी बंदे कोई एतराज़ नहीं होना, बल्कि इन्हों राजी होना। इन्हों की लॉटरी निकल आई है। लॉटरी किमें निकल आई है कि 10 एमपी जोड़े बनते हैं टोटल काफ लीग के, ये भी शुजात साहब नाल होंदे, पूरा टब्बर पूरा खानदान नाल होंदे, 10 एमपीएस सन काफ लीग के कोल पंजाब विचों। हुण ते वो भी अद्धे अद्धे हो गए ना, परवेज इलाही साहब एक साइड से हो गए, शुजात हुसैन साहब एक साइड से हो गए ने। एंड आई ऑलरेडी टोल्ड यू इन माई लास्ट वीलॉग कि जनाबे अली पंजाब की असैम्बली एवें नहीं सी डिजोल्व हुई, कोई शर्तां शरायतां, कोई अगली सियासत, कोई कॉम्प्रोमाइज़, कुछ गिव एंड टेक चौधरी साहबान दे नाल करके तो फिर पंजाब की असैम्बली डिजोल्व हुई सी। बसमा रियाज साहब एवें दुबई नहीं सन, ते हाफिज अमार यासर साहब एवें चकवाल नहीं सन, वो पिछे कुछ ना कुछ चल रहा सी। बहरहाल इत्थे आके विन विन पोजीशन का सिचुएशन दोवां पार्टियां वास्ते भी, तहरीक इंसाफ को भी फ़ायदा होगा इसका। चौधरी पुराना सियासी ख़ानदान है, ताल्लुकात रखने वाला ख़ानदान है हर पॉलिटिकल फैमिली के साथ, स्पेशली पंजाब के अंदर इनके बहुत अच्छे ताल्लुकात हैं, और ये खींच सकते हैं कुछ लोगों को, बड़े लोगों को ये तहरीक इंसाफ की जानिब ला सकते हैं। तहरीक इंसाफ के वोट बैंक में, तहरीक इंसाफ के इलेक्शन में इनका फ़ायदा होगा, नुकसान कम होगा।
اب آ جائیں نقصان کی بات کر لیتے ہیں کہ چلے نقصان میرے منہ سے نکلا لفظ تو اسی کی بات بھی کر لیجیے. تحریک انصاف کے اندر ڈیفینیٹلی بہت امپورٹنٹ لوگ جو ہیں، بڑے ضروری یا جن کو کہہ لیں بڑے اہم لوگ جو ہیں، جنہوں نے رجیم چینج کے بعد فرنٹ فٹ کے اوپر پوزیشنز لے کے رکھی ہیں، عمران خان کے آگے کھڑے رہے ہیں، جو کسی بھی نریٹو میں خطرناک سے خطرناک ترین نریٹو کے اندر بھی جو فرنٹ فٹ پہ آ کے چھکے مارتے رہے نا، وہ لوگ بھی چودھری صاحبان سے کوئی بہت راضی نہیں ہے. میں نام نہیں لوں گا، میں نہیں چاہتا کہ کوئی اس طرح کا نام لے کے ایک نئی ڈیبیٹ کا آغاز کیا جائے، لیکن اب آپ سب پہنچ جائیں گے میں کن لوگوں کی بات کر رہا ہوں. بہت سارے لوگ ہیں جو تحریک انصاف کا انٹیگرل پارٹ ہیں، کور کمیٹی کے ہیں، بیک بون ہے تحریک انصاف کی، اور وہ لوگ بھی ناراض ہوں گے یا ان کو ریزرویشن ہوں گی. آبویسلی جب یہ شمولیت اختیار کرنے کا فیصلہ کر لیا، یہ ضم کرنے کا فیصلہ کر لیا، تو عمران خان صاحب نے اپنی پارٹی سے ان تمام لوگوں سے ڈسکس کیے ہوں گے میٹرز کے، یار دس از ہاؤ تھنگز آر گونا بی. تو ان کی ریزرویشن ضرور سامنے آئی ہوں گی. میں 1-2 دن میں وہ ریزرویشن کا بھی پتہ کر لوں گا، میٹنگز کا انشاءاللہ حال احوال کوشش کروں گا آپ تک پہنچا دوں. لیکن وہ ریزرویشنز آئی نو فار اے فیکٹ کہ وہ ریزرویشنز آئی ہوں گی سامنے. ان کو کیسے ٹیکل کیا ہے وہ عمران خان صاحب کا کام ہے، لیڈر وہ ہیں اس جماعت کے، تو وہ بہتر سمجھتے ہیں کہ انہوں نے کیسے ٹیکل کرنا ہے اور کیسے پرویز الہی صاحب کو ساتھ لے کے چلنا ہے، مونس الہی صاحب کو کیسے ساتھ لے کر چلنا ہے. تو وہ معاملہ جو ہے پارٹی کی انٹرنل پالیٹکس کی حد تک وہ نقصان دہ ضرور ہوگا. میری ذاتی سی رائے ہے، میں اس کی کوئی خبر نہیں ہے میرے پاس، میری ذاتی سی رائے ہے کہ مونس الہی صاحب کو جو اتنا ہائی لائٹ کیا گیا تھا نا ماضی کے اندر بھی، ہر فیصلے کے اندر پرویز الہی صاحب مونس الہی صاحب کو آگے لے کے آتے تھے. آج بھی وہ یہ کہہ کے گئے ہیں کہ یار وہ مونس کی خواہش ہے کہ کاف لنک ضم ہو جائے تحریک انصاف کے اندر. تو مونس الہی صاحب کو جتنا ہائی لائٹ کیا جاتا رہا نا تھرو آؤٹ کاف لنک کی جانب سے اور پرویز الہی صاحب کی جانب سے، یہ راجنیتی ہے، یہ سیاست ہے. اس کے اندر انہوں نے اپنے بیٹے کو فل فلج سیاست کے اندر لانچ کیا ہے، اپنی نیکسٹ جنریشن کو پرویز الہی صاحب نے اور چودھریز نے، لیٹ می ٹیل یو، چودھریز نے اپنی جنریشن میں سے، نیکسٹ جنریشن میں سے مونس الہی کو فل فلج لانچ کیا اور بڑا بہترین اور خوبصورتی سے لانچ کیا. سو مونس الہی ہو سکتا ہے کل کو چیف منسٹر پنجاب کے کینڈیڈیٹ ہو، مونس الہی ہو سکتا ہے کل کو پنجاب میں کسی بہت اہم عہدے کے کینڈیڈیٹ ہوں، اور تحریک انصاف کو کمپرومائز کرنا پڑے کیونکہ تب تک وہ تحریک انصاف میں ضم ہو چکے ہوں گے، وہ تحریک انصاف کا حصہ ہوں گے. پھر ایک اور آپ کو بات بتا دوں، اس ساری کڑی سے کڑی ملاتے جائیں تو چودھریز کو پرفارم کرنا پڑے گا الیکشن کے اندر بھی اور الیکشن سے پہلے بھی. چودھریز کی پرفارمنس کا پہلا ثبوت آپ کو مل جائے گا، یہ ذرا ووٹ آف نو کانفیڈنس آنے تھے نیشنل اسمبلی کا، تو حسین الہی صاحب، مونس الہی صاحب، چوہدری پرویز الہی صاحب، ان تمام لوگوں کی کاوشیں جو ہے نا وہ آپ کو سامنے نظر آ جائیں گی. ان کے اوپر زور لگانا پڑے گا، ان کو اپنے سارے کانٹیکٹس، اپنے دوست یار فیملی رشتہ دار جو سیاست کے اندر ہے، ممبران نیشنل اسمبلی، ان کو اکٹھے کرنے پڑیں گے. شہباز شریف کے خلاف جانا پڑے گا ان لوگوں کو، یہ پہلا امتحان ہے ان کا. پرویز الہی صاحب کو ایم اے کچھ نہیں مل جانا، ہی از عمران خان، ہی از ٹو اسمارٹ، ہی از ٹو اسمارٹ. پہلے امتحان لے چکے ہیں اسمبلی ڈیزالو کرنے والا کہ نال کھلوندے نے کہ نہیں کھلوندے. اگلا امتحان ووٹ آف کانفیڈنس آ رہا ہے شہباز شریف صاحب والا، وہاں پر قابلی کا زور لگتا ہوا آپ لوگوں کو نظر آئے گا. نہیں آئے گا تو میں تو دعوے نال کہنا کہ میں تو دستا رہا کہ فلانے ایم ایل اے پیچھے کی طاقت سی، فلانے ایم ایل اے ترلا منت کنے کیتا ہے جا کے. سو پرویز الہی صاحب کا، مونس صاحب کا، حسین الہی صاحب کا، اس خاندان کا، موسیٰ صاحب کا، اس خاندان کا، عمران خان صاحب کے اس ساری لائن لینے کا اچھا خاصا زور لگانا پڑے گا، ان کو پرفارم کرنا پڑے گا، محنت کرنی پڑے گی. اس تو بعد لوگ اپنی جگہ بنا سکیں گے، کیونکہ ابھی بھی میری ذاتی رائے ہے کہ قابلی کا فائدہ ہے تحریک انصاف کو. لیکن تحریک انصاف کے جو لوگ ہیں ان کو ریزرویشن بھی بہت ہے. وہ کہتے ہیں کہ بھائی یہ اسٹیبلشمنٹ کے پرو جاتے ہیں یا یہ اسٹیبلشمنٹ کے کہنے پہ چلتے ہیں، اور وہ خود مانتے بھی ہیں. لیکن ذرا سیانے ہو کے سوچئے، تھوڑا جہا نیوٹرل ہو کے سوچئے، صرف پاکستانی ہوتے ہوئے سوچئے اور پاکستان کی سیاست کو سمجھتے ہوئے سوچئے. تو کیا اسٹیبلشمنٹ کے درمیان بریجنگ کے لیے تحریک انصاف کو بندہ نہیں چاہیے اس ٹائم پہ؟ آپ خود سے بتائیے کہ کیا جب عمران خان صاحب خود کہہ چکے ہیں کہ فوج سے پنگا نہیں لیا جا سکتا، اسٹیبلشمنٹ سے پنگا نہیں لیا جا سکتا، کوئی بے وقوف ہوگا جو پنگا لے گا سیدھا سیدھا، تو باجوہ صاحب تو ماضی ہو گئے نا، قصہ پاری نہ ہو گئے، وہ تو کہانی ختم ہو گئی. اب حافظ صاحب سے آپ نے پنگا لے کر چلنا ہے کیا؟ تحریک انصاف کے ورکر سے میرا سوال ہے. سو پرویز الہی صاحب مجھے لگتا ہے کہ فائدہ ہی ہوگا تحریک انصاف کو اس کا. اور ہاں نون لیگ کے لیے ڈیفینیٹلی یہ ایک بڑا ڈینٹ ہوگا کہ اگر پرویز الہی صاحب کی پارٹی ضم ہو جاتی ہے نا تحریک انصاف کے اندر، جو کہ کل ہو جائے گی ایز پر مائی انفارمیشن، تو اس کے لیے نون لیگ کے لیے بہت ٹف ٹائم ہوگا. بیکاز پرویز الہی صاحب میں تحریک انصاف کے ٹکٹ کے اوپر پرویز الہی صاحب بیچ میں سیٹلمنٹ کروانے والے ہوں، ڈیل بریکر ہوں، تو یہ بہت بڑے بڑے خاندان اور بہت اچھے اچھے لوگ، بہت اچھے اچھے امیدوار تحریک انصاف کو لا کر دے سکتے ہیں. دو کہ تحریک انصاف آلریڈی پاپولیرٹی بہت انجوائے کر رہی ہے، لیکن کچھ مزید بہتر لوگ آ جائیں گے پارٹی کے اندر
تو پارٹی کا گراف یوں اوپر جائے گا, مزید اوپر جائے گا. پیسے انجوائے تو کر رہے ہیں آلریڈی وہ. باقی پھر یہ پارٹی ہے, سیاست ہے, اس کے اندر گیو اینڈ ٹیک کے بغیر تو کچھ ہو نہیں سکتا, ممکن نہیں ہے نا. سیاست کے اندر, پالیٹکس کے اندر, راجنیتی کے اندر گیو اینڈ ٹیک ہوتا ہے, یوز ابیوز ہوتا ہے, اس کے علاوہ کچھ نہیں ہوتا. تو باقی پھر وقت کے ساتھ ساتھ کھلتی آئیں گی چیزیں تو سمجھ آ جائے گا. لیکن اگلا امتحان پرویز الہی صاحب کا اور چودھری صاحبان کا جو ہے وہ ووٹ آف کانفیڈنس ہے وفاق کا. شہباز شریف صاحب کو گھر بھیجنا ان کا امتحان ہے, اور اس کے اوپر دیکھتے ہیں کتنا زور لگتا ہے. اور اس کی یہ لوگ صلہ بھی اس کا منہ سے مانگ کر لیں گے, اور ان کو صلہ ملے گا. لیکن پہلے کر لیں, پھر صلہ بھی یہ منہ سے مانگ کر لیں گے اور صلہ ملے گا. کیونکہ میری انفارمیشن یہ ہے کہ 2-4 MNA سے تو پرویز الہی صاحب اور مونس الہی صاحب رابطے میں, چودھری صاحبان رابطے میں, اور وہ انہوں نے تقریباً توڑ لے نے نون لیگ دے, تقریباً توڑ لے نے انہوں نے. تے باقی ویکھو پھر کی ہوندا ہے. واٹ ایور ہیپنس ول کیپ یو پوسٹڈ انشاءاللہ. کامنٹ کر کے بتایا کیجیے کانٹینٹ کیسا تھا, انفارمیشن کیسی تھی, جو غلطی کوتاہی ہو پلیز اس کو ہائی لائٹ کیا کریں. اور اگر پسند آئے کانٹینٹ تو لائک بھی کر دیجیے گا, سبسکرائب کر دیجیے گا, شیئر کر دیجیے گا. دعا میں یاد رکھیے گا. تھینک یو ویری مچ.